السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ مارننگ اسٹوڈنٹس, ہاؤ یو آل؟ آئی ہوپ یو آل آر فٹ اینڈ فائن ایٹ ہوم. آئی مائی سیلف شیخ سمیہ آن بیہاف آف ایس ڈی ایم ای ایس بوائز انگلش میڈیم پرائمری اسکول فرام اسٹینڈرڈ سیکنڈ ول گوئنگ ٹو ٹیچ یو ٹوڈے میتھس فرام چیری بک سیمسٹر ٹو. ہم لوگوں کا لیسن نمبر ون ملٹیپلیکیشن کمپلیٹ ہو چکا ہے اینڈ دس از دا سمس فار ریویژن. دیز آر ایکسٹرا ریویژن سمس. اوکے, یہ آپ کو آپ کی چیری بک میں نہیں ملیں گے, یہ میں نے خود سے دیے ہوئے ہیں فار یور ایکسٹرا پریکٹس. اوکے, آپ لوگوں کو اس طرح سے ہیڈنگ لگانی ہے. یہ ہمارے ملٹیپلیکیشن کے سمس ہیں. ہم لوگوں نے ون ڈیجٹ اور ٹو ڈیجٹ کے سمس کر لیے ہیں. ناؤ تھری ڈیجٹ ہے نا, دیکھو 111 ہے, تھری ڈیجٹ کے سمس ہے. اس کو ہم ونس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے. ایک نمبر ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں ونس, تو ونس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے. اور یہ وداؤٹ کیریئنگ سمس ہے. جیسے ہم لوگوں نے ٹو ڈیجٹ اور ون ڈیجٹ کے ملٹیپلیکیشن کیے تھے, سیم ویسے ہی کرنے ہیں, پر اس بار ہم تین نمبر کے ساتھ ملٹیپلائی کرنے والے ہیں. اوکے, تو دیکھو یہاں پر 111 ملٹیپلائی بائی 3, 3 ones are 3, 3 ones are 3, 3 ones are 3, تو ہمارا آنسر کیا ہو گیا, 333. ناؤ 112 ملٹیپلائی بائی 2, تو دیکھو پہلے ہم پیچھے کے نمبر سے اسٹارٹ کرتے ہیں. 2 twos are 4, 2 ones are 2, 2 ones are 2, تو یہاں پر ہمارا آنسر آتا ہے 224. آگے دیکھتے ہیں 121 ملٹیپلائی بائی 4, تو دیکھو یہاں پر 4 ones are 4, 4 twos are 8, 4 ones are 4, تو 484. اگین 132 ملٹیپلائی بائی 3, 3 twos are 6, 3 threes are 9, 3 ones are 3, تو 396. ناؤ 323 ملٹیپلائی بائی 2, تو 2 threes are 6, 2 twos are 4, 2 threes are 6, 646. 240 ملٹیپلائی بائی 2, 2 zeros are 0. جیسے آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو بھی نمبر کو ہم 0 سے ملٹیپلائی کریں گے ہمارا آنسر 0 ہی آئے گا. 2 zeros are 0, 2 fours are 8, 2 twos are 4. 133 ملٹیپلائی بائی 3, 3 threes are 9, 3 threes are 9, 3 ones are 3, 399. 213 ملٹیپلائی بائی 3, 3 threes are 9, 3 ones are 3, 3 twos are 6, 639. تو یہ والے سمز جو ہیں یہ میں نے تم لوگوں کو خود سے کرنے دیے ہوئے ہیں ورک شیٹ میں. یہاں پر میں آپ کو کر کے بتاؤں گی تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا آئے. اوکے, تو دیکھو یہاں پر 332 ملٹیپلائی بائی 3 لکھا ہوا ہے. 3 twos are 6, 3 threes are 9, 3 threes are 9. ناؤ 423 ملٹیپلائی بائی 2, 2 threes are 6, 2 twos are 4, 2 fours are 8, 846. 232 ملٹیپلائی بائی 2, 2 twos are 4, 2 threes are 6, 2 twos are 4, 464. ناؤ 434 ملٹیپلائی بائی 2, 2 fours are 8, 2 threes are 6, 2 fours are 8, 868. ناؤ دیکھو یہاں پر 420 ملٹیپلائی بائی 2, 2 zeros are 0, 2 twos are 4, 2 fours are 8. ہے نا, جیسے 0 کے ساتھ نمبر ملٹیپلائی کریں گے تو آنسر ول بی 0. سیم یئر 840. 3 zeros are 0, 3 threes are 9, 3 twos are 6, 690. 3 threes are 9, 3 zeros are 0, 3 threes are 9, 999. Now 2 ہے, 344 ملٹیپلائی بائی 2, 2 fours are 8, 2 fours are 8, 2 threes are 6, 688. تو یہاں پر یہ ہمارے سمز کمپلیٹ ہوتے ہیں. کل ہم دیکھیں گے کیری اوور کے سمز. آئی ہوپ یہاں پر آپ لوگوں کو اتنا سمجھ میں آ گیا ہوگا. ایون اف اگر کوئی کوئری ہے تو یو کین آسک می ان مائی کمنٹ باکس اور تھرو واٹس ایپ, آئی ول بی گلیڈ ٹو ہیلپ یو آؤٹ. اور ہاں, آپ لوگوں کو یہ سمز پہلے خود سے کر لینے ہیں, دین ویڈیو میں دیکھ کے آپ آنسرس ٹیلی کر سکتے ہو. اوکے چلڈرن, ہیو اے گڈ ڈے, ٹیک کیئر, تھینک یو.